سوزوکی GR 150 آئل چینج. یہ سب سے پہلے ہم اس کو کھولیں گے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے نا, ایک دم ڈبا پہ کٹ مار کے نا. یہ آئل فلٹر سوزوکی جی آر آئل فلٹر, آئل فلٹر نال ساتھ ہی آئل تھوڑا بہت آپ اس کو تھوڑی دیر رہنے دیں, پورا ایک لیٹر نکلے گا آئل. یہ اسی سائڈ پہ لٹکے گا, ادھر سے نہیں آتا ہے. اگر آپ کے گھر میں ہے تو آپ یہ مار سکتے ہو, اس سے ذرا انجن اور کلین ہو جاتا ہے. یہ آئل فلٹر یہاں سے یہ کھولا آپ نے, ایسے کر کے اس کو نکال لیں سیدھا سیدھا, ایسے ہی نکل جائے گا. یہ تھوڑا کپڑا مار لیں, ہوا مارے پہلے ادھر رکھ کے آپ تھوڑی دیر ہوا مار سکتے اگر آپ کے گھر میں ہے بلور, اس سے ذرا انجن کا آئل اور کلین ہو جاتا ہے اندر سے انجن. نیا آئل فلٹر یہ ایسے جائے گا, یہ لگ گیا, یہ اسپرنگ ٹکر اس پہ مارتا ہے نا, بیلنس سیدھا ہو جاتا ہے اس کا. یہ رنگ لگا ہوا, یہ اس کو آپ ٹائٹ کر دیں. بہت دیر ہو جائے گی, اس کو آپ ٹائٹ کر دیں. یہ ہمارا ہو گیا آئل فلٹر نیا ڈل گیا. اب وہ اوپر نیچے پہلے اس کو کریں گے ٹائٹ, اس کا جو پرانا آئل کا نا کپڑا مارے تھوڑا اس کو نٹ. یہ ٹائٹ کر دیں, آئل فلٹر بھی ہمارا چینج ہو گیا. اب اوپر سے پھر آئل ڈال دیں, میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں. اس کو کر دیں فل ٹائٹ, ہمارا چینج ہو گیا. سوزوکی جی آر آئل چینج, جی آر تے اگے جی ایس بھی پاوے تو کر دیں گے نا. نہیں ویسے جی آر ہی صحیح ہے.